बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। अब तक 94 मुकदमात जो रिकॉर्ड पर मौजूद हैं इमरान खान के ख़िलाफ़ दर्ज किए गए। कितने और मुकदमात हैं, सरकारी वकील तफसीलात बताने से कासिर था और ये हाई कोर्ट की तरफ से हुक्म जारी किया गया कि मंगल तक ये तमाम तफसीलात अदालत में जमा करवाई जा सकें। प्रोटेक्टिव बेल का ये मामला है, हिफाजती ज़मानत। जब आपने अदालत के सामने पेश होना हो और आपको ये ख़तरा हो कि आपके ख़िलाफ़ फ़ोर्स इस्तेमाल की जाएगी और झूठे मुकदमात यानी हिरासत में रखते हुए आप पर दर्ज किए जा सकते हैं, और इसीलिए हिफाजती ज़मानत जो है इसकी इस्तदा हाई कोर्ट से की जाती है। माजी में हिफाजती ज़मानत सलमान शहबाज की भी हुई, और जो कुछ ज़मान पार्क में हुआ इसके बाद हिफाजती ज़मानत ज़रूरी थी। अब लाहौर हाई कोर्ट ने 10 मुकदमात में इमरान खान की हिफाजती ज़मानत जो है मंजूर कर ली। 7 दिन की हिफाजती ज़मानत दी गई है। इस्लामाबाद के जो 3 मुकदमात थे और इसके साथ साथ 5 मुकदमात जो लाहौर की हदूद में जो दर्ज किए गए, इन मुकदमात में हिफाजती ज़मानत जो है मंजूर की गई है। और एक मुकदमा जो ज़िले शाह का था, इसमें भी हिफाजती ज़मानत 27 मार्च तक जो है बाकायदा इसे मंजूर कर लिया गया है। व्यूअर्स, अदालत के अंदर एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान अजहर सदीक साहब नुमाइंदगी कर रहे थे, पेश हुए इमरान खान साहब की तरफ से। अदालत की कार्रवाई क्या हुई, इस पर जाने से पहले मैं आपको ये मनाजिर दिखाना चाहता हूँ, और ये मनाजिर है ज़मान पाक के, जहाँ पर लोगों का एक समंदर मौजूद था इमरान खान की हिफाजत के लिए। चूँकि रियासत ने ज़ोर लगा लिया, ज़बरदस्ती की कि किसी तरह इमरान खान को गिरफ़्तार किया जा सके, और हिफाजत से इनकार कर दिया। अब लोगों ने इमरान खान की हिफाजत का ज़िम्मा उठा लिया है। जो विजुअल्स हमने आज लाहौर से देखे, और ये पहला मौका नहीं है, बल्कि लाहौर ने बार बार ये साबित कर दिया कि वो इमरान खान की हिफाजत करना जानते भी हैं, और किस तरह हिसार बनाना है हिफाजत का वो भी करके दिखाया। व्यूअर्स, ये विजुअल्स जो हैं ये सिर्फ ज़मान पार्क के नहीं हैं। ज़मान पार्क से तकरीबन हाई कोर्ट का जो फासला है वो 5 से 6 किलोमीटर का है, और दोनों तरफ सड़क के लोगों की एक बड़ी तादाद मौजूद थी, और उनकी ये कोशिश थी कि वो इमरान खान को अपने हिसार में हाई कोर्ट में पहुंचाएं। और जो सिक्योरिटी, जिसका बार बार खान साहब ये कह रहे हैं कि पंजाब हुकूमत ताउन नहीं कर रही, आज भी पंजाब हुकूमत की तरफ से वो ताउन नहीं किया गया। आपने एक लाहौर लश्कर देखा होगा मरीम नवाज़ के साथ जो गाड़ियों का चलता है, और इस किस्म की सिक्योरिटी जो मरीम को मुहैया की गई है वो खान साहब के पास मौजूद नहीं है। इसके बावजूद लोगों ने इमरान खान की हिफाजत का ज़िम्मा जो है खुद उठाया, और हाई कोर्ट के अंदर आप दाखिल हुए, लोगों की बड़ी तादाद मौजूद थी। हाई कोर्ट के बाहर खान साहब अभी पहुंचे नहीं थे, लोगों की एक बहुत बड़ी तादाद, हज़ारों की तादाद में लोग मौजूद थे कि वो इमरान खान के साथ इजहार यकजहती करने के लिए आए। और फिर हमने अदालत के अंदर भी देखा, अदालत के बाहर भी बाकायदा इमरान खान वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान के नारे जो हैं लगाए गए। जब आप ऐसे विजुअल्स देखेंगे ना, तो फिर दुख तो होगा कुछ लोगों को कि ऐसी मकबूलियत, हमने 30 बरस तक इस मुल्क पर हुकूमत की, ऐसी मकबूलियत नवाज शरीफ की बेटी की क्यों नहीं है? नवाज शरीफ को ये मकबूलियत क्यों मैसर नहीं है जो इमरान खान को मैसर है? फिर आप क्या करेंगे? आप झूठी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करेंगे। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस का हाल अहवाल भी मैं आपके सामने रखूंगा, लेकिन आपको ये बता दूं कि लाहौर ने ये एक बार फिर साबित किया कि इमरान खान की हिफाजत और इमरान खान की मकबूलियत कहाँ पर स्टैंड करती है। व्यूअर्स, आपको बता दें कि एक तहरीरी फैसला 4 सफ़ों पर मुश्तमिल इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से भी जारी किया गया है, जिसमें इमरान खान को अदालत के सामने पेश होने का हुक्म किया गया, और जो उनके वारंट गिरफ्तारी थे उन्हें मुअत्तल कर दिया गया। और ये 4 सफ़ों पर मुश्तमिल फ़ैसला है जो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस उमर फारूक की तरफ से जो है वो किया गया। और व्यूअर्स, आपको ये बताएं कि जब खान साहब अदालत में पेश हुए, 2 रुकनी बेंच जो हिफाजती ज़मानतों पर समाअत कर रहा था, जस्टिस तारिक सलीम शेख साहब की सरबराही में, खान साहब ने कुछ बातें कही हैं। एक तो वो हालात जिनको मैनिपुलेट किया जा रहा है मरीम नवाज़ एंड कंपनी की तरफ से। आपको पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने एक आधी तस्वीर जो वो शेयर की है हंसते मुस्कुराते जरदारी की, लेकिन ज़्यादा जो इसके ऊपर एक झूठा बयानिया बना रही है ना, वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है। और वो ये कहते हैं कि ये अदालतों पर हमला कर रहे हैं साहब, और ये लाडले हैं। खान साहब ने पूरी जो टाइम लाइन थी हकायक की वो अदालत के सामने रखी, और वो ये कहते हैं कि ऐसा लग रहा था
کہ کسی دہشت گرد کو پکڑنے کے لیے ریاست جو ہے وہ زور لگا رہی ہے. آپ نے زمان پاک کو کشمیر بنا دیا اور جس قسم کی بدترین قسم کی شیلنگ کی گئی, اس سے ایسا لگتا ہے کہ زمان پاک میں کوئی سیاستدان نہیں ہے, پاکستان کا سابق وزیر اعظم نہیں تھا, بلکہ ایک دہشت گرد جو چھپا ہوا ہے. اور پھر اس کے بارے میں خان صاحب نے اپنا موقف جو عدالت کے سامنے رکھا. خان صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ مجھے قتل کرنے کی کوشش کی گئی, 2.5 ماہ سے کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ مجھے اس عدالت کے سامنے پیش کیا جا سکے جہاں پر سیکیورٹی رسک موجود ہے, گلیاں ہیں جہاں پر پہلے بھی حملے ہو چکے, ججز کو بھی نشانہ بنایا گیا اور مجھے بھی اسی قسم کا نشانہ جو ہے بنانے کی ایک پلاننگ کی گئی ہے. میرے کنسرنس کو باقاعدہ ایڈریس نہیں کیا جا رہا. میں عدالتوں کے سامنے آج بھی پیش ہوا, یعنی وہ لوگ جو بار بار یہ کہہ رہے تھے نا کہ عمران خان عدالتوں کے سامنے پیش کیوں نہیں ہوتے, یہ کوئی لاڈلے ہیں, آج ان کا بھی یہ جھوٹا بیانیہ دفن ہو گیا, کیونکہ عمران خان نے خود عدالت کے سامنے پیش ہو کے اپنی پروٹیکٹیو جو بیل ہے اس کے لیے اپلائی کیا اور یہ انہیں دے دی گئی ہے. خان صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ ایک ٹریپ کے تحت جو ہے مجھے خاص عدالت میں بلایا جا رہا ہے. اس پر عدالت نے بھی اوبیسلی ایک موقف اپنایا اور عدالت اوبیسلی ایک سٹانس ضرور رکھتی ہے رول آف لاء کے حوالے سے. تو جج صاحب نے یہ کہا کہ یہ سسٹم خان صاحب ہمارا یہی ہے, اسی سسٹم کے تحت آپ کو چلنا ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ کوئی الگ سے سسٹم آپ کے لیے بن جائے. آپ کو عدالتوں کے سامنے پیش ہونا ہے, آپ کو اپنا موقف رکھنا ہے اور پھر باقی بات جو ہے وہ آپ کو عدالتوں کے سامنے چھوڑ دینی ہے کہ وہ فیصلہ کیا کرتی ہیں. خان صاحب نے اوبیسلی اس کے اوپر سر خم کیا. لیکن جو سب سے انٹرسٹنگ بات ہوئی کہ اب تک 94 مقدمات جو ہیں نا وہ خان صاحب کے خلاف درج ہو چکے ہیں, اور کتنے مزید مقدمات عمران خان صاحب کے حوالے سے موجود ہیں کسی کو کچھ معلوم نہیں ہے. اس پر باقاعدہ انسٹرکشنز جو جاری کر دی گئی ہیں اور جو 94 مقدمات کی تفصیل, اس کے علاوہ جو مقدمات ہیں وہ بھی عدالت میں جمع کروایا جائے گا. اور پھر ہوگا یہ کہ جو مزید مقدمات ہوں گے اس کے اوپر بھی پروٹیکٹیو بیل جو ہے اس کی استدعا کی جا سکتی ہے. اب اس میں ایک استدعا اظہر صدیق صاحب کی طرف سے یہ بھی کی گئی عدالت کے سامنے کہ آپ یہ جو پوری کی پوری ایک بٹالین لے کر زمان پاک پر حملہ کر دیتے ہیں, ایسا نہ کریں. تفتیشی افسر جو ہے وہ اپنے کچھ لوگوں کے ساتھ زمان پاک میں آئے, انہیں موقع دیا جائے گا. خان صاحب سے جو آپ نے تفتیش کرنی ہے اس کی باقاعدہ استدعا کی گئی تھی, اسے منظور کر لیا گیا. لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ پوری پنجاب پولیس کو استعمال کریں, رینجرز کو استعمال کریں کہ بھئی ہم نے عمران خان کو ہر صورت میں گرفتار کرنا ہے. ایسا نہیں ہو سکتا. خان صاحب نے ایک اور بھی بات کی ہے اور مریم نواز اینڈ کمپنی کا یہ جھوٹ بھی سامنے آ گیا کہ جناب یہ بھی بتائیں کہ کون سی بیل کے اندر عمران خان صاحب جو ہیں وہ پیش کہتے ہیں کہ انٹرنیشنل میڈیا پر بیٹھ کر جھوٹ بول رہے ہیں کہ میری تو بیل ہوئی ہے. بھئی بیل تو ہوئی تھی, تاریخ تھی 18 کی, لیکن آپ نے اس سے پہلے گرفتار کرنا شروع کر دیا. تعدیبی کارروائی سے لاہور ہائی کورٹ نے روک دیا ہے اور پھر اسلام آباد ہائی کورٹ نے بھی یہ کہہ دیا کہ جب کوئی کارروائی یعنی وقت عدالت کا چل رہا ہوگا نا تو آپ اس کے دوران عمران خان کو گرفتار نہیں کریں گے. اور اگر آپ نے گرفتار کیا تو اوبیسلی عدالتیں جو ہیں وہ اپنا راستہ ضرور بنائیں گی اور اس حوالے سے کوئی حکم نامہ جو ہے وہ جاری کیا جا سکتا ہے. ویورز آپ کو میں یہ بھی بتا دوں کہ ایک درخواست اور تھی پولیس آپریشن کے خلاف, درخواست یہ بھی نمٹا دی گئی ہے جسٹس سلیم شیخ صاحب کے حوالے سے, اور اس میں جو انسٹرکشنز تھی وہ دے دی گئی ہیں کہ پولیس کوئی کارروائی نہیں کرے گی اور آئین اور قانون کے مطابق جو ہے وہ تمام معاملات کو دیکھا جائے. اور ویورز آپ کو یہ بتا دوں کہ لاہور پنجاب حکومت اور تحریک انصاف کے درمیان جو ہے نا ایک معاہدہ طے پا گیا ہے, اور ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ یہ معاہدہ باقاعدہ طور پر لاہور ہائی کورٹ میں جمع بھی کروا دیا گیا ہے. معاہدے کے تحت تحریک انصاف وارنٹس کی تکمیل اور سرچ وارنٹس کے لیے پولیس کے ساتھ مکمل تعاون کرے گی. پی ٹی آئی 14 اور 15 مارچ کو درج ہونے والے مقدمات کی تفتیش میں بھی باقاعدہ تعاون کرے گی, اور معاہدے میں یہ طے پا گیا کہ جلسہ 21 مارچ کو ہوگا اور ڈی سی لاہور کو باقاعدہ درخواست دی جائے گی. ڈپٹی کمشنر پی ٹی آئی کے جلسے کی درخواست کو قانون کے مطابق دیکھیں گے. زمان پاک کے اندر پرسنل اور پرائیویٹ سیکیورٹی کا آڈر کیا جا سکے گا. ضرورت پڑنے پر ڈی آئی جی سیکیورٹی بانڈ لینے کا مجاز ہوگا. یہ ایک باقاعدہ معاہدہ جو ہے وہ پنجاب حکومت اور خان صاحب کے درمیان, یعنی جو شبلی فراز صاحب گئے تھے ان کے ساتھ یہ طے چیزیں جو ہیں وہ پا گئی ہیں. لیکن جو سب سے انٹرسٹنگ بات اس میں یہ ہے کہ ہائی کورٹ سے جب خان صاحب اب واپس آ گئے ہیں, لوگوں نے جشن منایا ہے, اور پچھلے 4 روز سے جو کچھ زمان پاک میں ہو رہا تھا اور اس فیصلے کے آنے کے بعد لوگ خوش ہیں اور عدالتوں کے اوپر ایک اعتماد بھی
पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, और जो है वो बाकायदा बहाल हुआ। आपको याद होगा मैं बार बार ये कह रहा था कि अदालतों को अपना किरदार जो है वो अदा करना पड़ेगा, क्योंकि इस तरफ से तो कोई खैर की खबर नहीं आ रही। अच्छा, एक बात बड़ी इंपॉर्टेंट है जो मरीम नवाज़ ने की, और फिर हम मरीम नवाज़ की गुफ्तगू की तरफ बढ़ेंगे। मरीम नवाज़ ये कहती हैं कि मुकदमात की तफ्तीश करें और फिर इमरान खान को गिरफ्तार करें, इससे पहले नहीं करना। ये इन्होंने देख लिया है। ये कोई जो बहुत ज़्यादा अच्छी बनने की कोशिश कर रही है ना मरीम, ऐसा नहीं है। इनको ये मालूम हो गया कि जब इमरान खान को हम गिरफ्तार करने के लिए पहुंचते हैं तो नफ़रत अवाम की हमारे खिलाफ बढ़ रही है, और अगर हम इस नफ़रत को लेकर आम इंतखाबात में जाएंगे तो फिर पहले ही हमारी कारकर्दगी कोई नहीं है, लोग हम पर यकीन नहीं करते, नवाज शरीफ यहाँ पर मौजूद नहीं है, नवाज शरीफ एक भगोड़ा है, तो फिर हमें अवाम के सामने रखने के लिए है क्या? आपने ये तो कह दिया कि इलेक्शन मार्च में हो, अप्रैल में हो, मई में हो, जून में हो या ना हो, हम उसका मुकाबला करेंगे, लेकिन आपके पास दिखाने को कुछ नहीं है। इसीलिए इन्होंने अच्छा बनने की ये कोशिश की, एक ड्रामा किया कि पहले मुकदमात, और फिर सवाल ये भी पैदा होता है कि आपकी हैसियत क्या है? आपने किस बुनियाद पर ये कह दिया कि गिरफ्तार नहीं करना है? इसका मतलब ये हुआ कि आपके कहने पर ये सब कुछ हो रहा था, और जो नवाज शरीफ ने जो बात लंदन से बैठकर कही, जो ताने दिए शहबाज शरीफ को, जिसका शहबाज शरीफ ने जिक्र भी किया, तो वो बातें फिर सच है ना कि ये सब कुछ आपके और आपके वालिद मोहतरम के कहने पर किया जा रहा था। और आप कह रही हैं अब आपको नज़र आ गया कि आपका अंजाम क्या होगा, तो आपने कहा कि गनीमत इसी में है कि हम दूर बैठकर हालात का जो है वो जायज़ा लें, और इमरान खान को अगर हमने मज़ीद गिरफ्तारियाँ और इस तरह का कोई काम किया तो ये तो मज़ीद हीरो बन जाएगा। हम हीरो को सुपर हीरो बना रहे हैं, तो लिहाजा हाथ होला रखो और आगे बढ़ो। व्यूअर्स, पिछले 3 वर्षों में नवाज शरीफ सियासी वेंटिलेटर पर मौजूद हैं। पाकिस्तान में उनके मुतल्लिक जितनी भी गुफ्तगू की जाती है, जो स्टेटमेंट्स जारी किए जाते हैं, वो इसलिए किए जाते हैं ताकि एक प्रॉक्सी सियासत उनकी जारी रहे, ऑनलाइन सियासत की दुकान चलती रहे, और वो सियासी लिहाज से ज़िंदा रहें, और जो पार्टी में बगावत के मसाइल हैं इन्हें भी कंट्रोल किया जा सके। चूँकि मसला पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लिए ये था कि इनकी गैर मौजूदगी में बहुत सारी आवाज़ें उठ रही थी, और शहबाज शरीफ साहब मौके की तलाश में थे, और फिर ये आवाज़ें हमने देखा कि शोर बन जाएं, इससे पहले नवाज शरीफ की बेटी को यानी मरीम नवाज़ को पाकिस्तान में भेजा गया। अब मरीम के लिए जो सबसे बड़ा चैलेंज ये था कि वो इमरान खान का कैसे मुकाबला करें। 13-14 जमातें जहाँ पर इमरान खान का मुकाबला नहीं कर सकती, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट जो है उसके लिए भी एक बहुत बड़ा मसला बन गया कि इमरान खान की मकबूलियत का ये जो पैमाना है इसे किस तरह तोड़ा जा सके, और किस तरह इमरान खान को दीवार से लगाया जा सके। तो वहाँ पर मरीम की क्या हैसियत थी? आपने अगर पाकिस्तान में ये चीज़ नोट की हो, जब भी इमरान खान की पेशी होती है, इमरान खान के ख़िलाफ़ कोई ऑपरेशन हो, इमरान खान का कोई जलसा हो, तो आपने मरीम नवाज़ एंड कंपनी को टेलीविज़न स्क्रीन्स पर आते हुए देखा होगा, और फिर वो एक झूठ की दुकान खोलते हैं। और ये वो लाइफ सपोर्ट मशीन है पाकिस्तान का मीडिया, जो इससे पहले नवाज शरीफ के पास, और उन्होंने इसे भरपूर तरीके से इस्तेमाल किया, आजकल मरीम इस्तेमाल कर रही हैं। और जब इमरान खान ज़मान पाक से निकले तो ऐन उसी वक्त मरीम नवाज़ एंड कंपनी ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, और एक झूठ नहीं बल्कि कई झूठ बोले हैं। कोशिश ये अब की जा रही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को किसी तरह एक दहशत गर्द तंजीम डिक्लेयर किया जा सके, और इस दहशत गर्द तंजीम के ताने बाने वो कभी तालिबान से मिलाते हैं, कभी वो ऐसे लोगों से मिलवाते हैं जिनका ताल्लुक सूफी मोहम्मद के साथ था, और एक प्लानिंग के तहत ही सब कुछ जो है वो किया जा रहा है। और आपने पाकिस्तान के मीडिया के ऊपर एक खबर चलते हुए देखी होगी, मैंने इसका जिक्र इससे पहले भी किया, और इकबाल खान का ताल्लुक जो है वो सूफी मोहम्मद के साथ था, और अब इकबाल खान की एक स्टेटमेंट भी जारी हुई, एक वीडियो पैगाम सामने आया जिसमें वो ये कहते हैं कि मेरा ताल्लुक सूफी मोहम्मद के साथ था, और तहरीक नवाज़ शरीयत मोहम्मदी के साथ था, और जेल में भी रहा, तहरीक इंसाफ का वर्कर हूँ। खान साहब की कॉल पर ज़मान पाक गया और उन्होंने खुल्लम खुल्ला जो है इसका ऐलान किया। अगर ये साहब इकबाल खान जिनका नाम है और जिनका ताल्लुक कलदम तंजीम के साथ जोड़ा जा रहा है, सिक्योरिटी क्लियरेंस इनको किसने दी है?
یہ جیل میں رہے، باہر آ گئے، اور اگر واقعی یہ بہت ہی خطرناک شخصیت ہیں تو پاکستان کے ادارے ان کو گرفتار کیوں نہیں کرتے، ان پر مقدمات بنائیں، انہیں جیل میں ڈالا جا سکے۔ اور اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ کالعدم نہیں ہے تو پھر یقیناً اپنے اس غیر ذمہ دارانہ جو آپ نے اسٹیٹمنٹ جاری کیا ہے اس سے آپ کو پیچھے ہٹنا پڑے گا۔ ویورز، یہ حال پاکستان کے پورے میڈیا کا ہے۔ حامد میر صاحب نے اس خبر کو بھی چلایا اور پھر یہ ایک تاثر دینے کی کوشش کی کہ شاید زمان پاک کے اندر کالعدم تحریک طالبان پاکستان یا پھر کوئی اور جو جماعت ہے اس کے لوگ موجود ہیں۔ اب یہ تاثر کون دے رہا ہے؟ حامد میر صاحب نے تو یہ کلپ چلایا، لیکن یہ تاثر اس کے علاوہ پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے وہ پوری کی پوری آپ کو دیتی ہوئی نظر آئے گی۔ اچھا، مریم نواز کوششیں کر رہی ہیں اور جو سوالات وہاں پر ان سے پوچھے گئے کہ اس جماعت کو کچلنا ہے اور اسے ڈکلیئر کیا جائے دہشت گرد اور عوام آپ کے ساتھ نہیں چل رہی۔ دیکھیں، سوال سب سے بڑا یہ ہے کہ آپ نے بہت سارے سرویز کروا لیے اور یہ سوال ان سے وہاں پر بھی ہوا کہ اگر یہ واقعی دہشت گرد تنظیم ہے پاکستان تحریک انصاف تو پھر عوام میں مقبول کیوں ہے؟ آج خان صاحب نکلتے ہیں باہر تو لوگ جو ہیں ان کے راستے میں خود لیٹ جاتے ہیں، یعنی وہ لوگ جو عمران خان کو گرفتار کرنا چاہتے ہیں، لوگ کہتے ہیں کہ پہلے آپ ہمیں گرفتار کریں تو پھر خان صاحب کی جو گرفتاری ہوگی۔ یہ کوئی نارمل حالات نہیں ہے، یہ ایک محبت ہے ووٹر کی اپنے لیڈر کے ساتھ جو شاید مریم نواز اور اس کے خاندان کو اب کبھی نصیب نہیں ہوگی۔ تو ایک بغض ہے، ایک کوشش ہے کہ کسی طرح اس مقبولیت کا توڑ کوئی نکالا جا سکے۔ مریم نواز یہ بھی کہتی ہیں کہ یہ میچ فکسنگ جو ہے وہ بند ہونی چاہیے۔ ایک بیانیہ دہشت گردی کا اور پھر دوسرا بیانیہ جو انہوں نے آج چلانے کی کوشش کی، ایک کنٹینیو اپنے بیانیے کو کیا میچ فکسنگ کے حوالے سے۔ اس سے پہلے بھی اسٹیٹمنٹ وہ جاری کر چکی ہیں اور آج بھی ان سے یہ سوال ہوا کہ کیا ایسی وجوہات ہیں کہ بار بار جو کیس ہے عمران خان کا وہ ایک ہی بینچ کے سامنے لگایا جاتا ہے۔ یعنی ایک پلانٹڈ سوال تھا اور اس کا انہوں نے پہلے سے جو جواب تیار کیا ہوا تھا وہ انہوں نے دیا کہ میچ فکسنگ جو ہے بند ہونی چاہیے۔ پاکستان تحریک انصاف نے جج صاحبہ کے حوالے سے جو کچھ کہا، آپ تلے ہوئے ہیں کہ وہ اس عدالت میں جائیں، معافی مانگے۔ خان صاحب نے معافی مانگ لی، لیکن مریم نواز کی ان باتوں کا نوٹس کیوں نہیں لیا جاتا؟ لاڈلی کون ہے اور لاڈلا کون ہے قوم اب بخوبی طور پر جان چکی ہے۔ پھر ویورز، وہ یہ بھی کہتی ہیں کہ ان کو پتا تھا کہ انہیں توسیع نہیں دی جائے گی، اس لیے ایک تجربہ کیا گیا۔ دیکھیں، ان کا اشارہ جو ہے نا وہ جنرل باجوہ کی طرف ہے اور 2018 کے حالات کا وہ ذکر کر رہی ہیں، اور جنرل باجوہ صاحب جو تھے وہ کوشش میں تھے کہ انہیں اگلی ایکسٹینشن بھی دی جائے اور ایک حکومت جو ہے جو بھی آئے ان کو سپورٹ کرے۔ یعنی کئی برس پہلے ہی ان کو خیال آ گیا مریم نواز کی اس سٹیٹمنٹ کے مطابق، اور پھر چونکہ نواز شریف صاحب جو ہیں اس کے حق میں نہیں تھے کہ جنرل باجوہ کو ایکسٹینشن دی جائے، اس لیے انہوں نے جو اپنا رخ ہے وہ عمران خان صاحب کی طرف کر لیا۔ یہ وہ کہنا چاہ رہی ہیں۔ تو پھر ہمیں یہ بھی بتا دیں کہ جب جنرل باجوہ کو ایکسٹینشن دی گئی تو اس وقت آپ نے اسٹیٹمنٹ جاری کی تھی کہ اس گناہ میں میں شامل نہیں ہوں، لیکن آپ کے والد محترم جو ہیں اس گناہ میں شامل تھے بقول آپ کے، اور پھر انہوں نے کیوں توسیع دی؟ آج تو کئی برس گزر گئے اور قوم کو یہ معلوم ہو گیا کہ جنرل باجوہ کے ساتھ آپ کی خفیہ ڈیل ہوئی اور آپ کے والد محترم کو جیل سے نکال کر وہ لندن بھیجتے ہیں اس ڈیل کے مطابق۔ اسی لیے آپ سے جب سوال آج کیا گیا کہ کیا جنرل باجوہ کا بھی کورٹ مارشل ہونا چاہیے، تو انہوں نے کہا کہ یہ میرا کام نہیں ہے، اداروں کا کام ہے، وہ اس کے اوپر کوئی موقف اختیار کریں۔ یعنی الفاظ کا چناؤ اتنا سخت نہیں تھا جس چناؤ کا آپ نے مظاہرہ کیا جنرل فیض کے حوالے سے، ان الفاظ کا استعمال کیا۔ جنرل باجوہ کے حوالے سے آپ نے الفاظ کو بہت ہی کیئرفلی، یعنی سوال کو آپ نے ڈیسیو کیا۔ پھر وہ یہ بھی کہتی ہیں کہ وہ مقاصد نواز شریف پورے نہیں کرنا چاہتے تھے، اس لیے ان کی حکومت کو ختم کر دیا گیا۔ میرا خیال ہے کہ مریم نواز کو بیٹھ کر کیلکولیٹ کرنا چاہیے اپنے بیانات کو، جو ماضی میں جو صورتحال رہی اور آج جو انہوں نے بیانات دیے، کیونکہ صورتحال ایسی نہیں ہے، اور یہ ایک جنرل باجوہ کی جو ایکسٹینشن ہے اس کو نواز شریف کی نا سے جو ہے وہ جوڑنے کی کوشش کر رہی ہیں۔ ایک اور بھی انہوں نے جملہ کہا کہ آئین کو جوتی کی نوک کے نیچے رکھا ہوا ہے اور قانون جو ہے اسے توڑ رہے ہیں۔ یہ سوال کبھی آپ کے ذہن میں آیا کہ یہ سوال آپ نے کبھی اپنے والد محترم سے بھی پوچھنا ہے؟ 4 برس ہو گئے وہ پاکستان سے باہر ہیں
اور کس بنیاد کے اوپر نواز شریف صاحب جو ہیں وہ پاکستان سے باہر ہیں. کبھی دنیا کی تاریخ میں کوئی اگزامپل ایسی ملتی ہے کہ ایک مجرم، اب وہ صحیح تھا غلط، اس پہ الزام تھا، اسے سزا ہوئی، وہ جیل کے اندر تھا، یہ ریالٹی ہے، اور وہ باہر آ جاتا ہے، کس کے کہنے پر آیا؟ آپ کو اس کی کوئی مثال جو ہے وہ نہیں ملے گی. لیکن پاکستان کے اندر نواز شریف صاحب باہر گئے اور لندن کی ٹھنڈی فضاؤں کے اندر جو ہے وہ سب مزے کر رہے ہیں. پھر مریم یہ بھی کہتی ہیں کہ آج بھی وارنٹ معطل کر دیے، یہ سہولت ہمیں تو میسر نہیں تھی. انہوں نے ایک بار پھر پاکستان کی عدالتوں کے اوپر جو ہے وہ تنقید کی ہے، بینچ فکسنگ کا طعنہ دیا گیا، اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کی عدالتوں کو وہ آڑے ہاتھوں لے رہی ہیں. سوئے رہیں آپ، کوئی فرق نہیں پڑتا. چیف جسٹس صاحب آپ بھی سو جائیں، چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ آپ بھی سو جائیں. اور جو لوگ آپ پر تنقید کر رہے ہیں، ایک خاتون تنقید کر رہی ہے، آپ نے ریلیف دیا مریم نواز کو، بالکل ٹھیک ہے. آپ کو لگا کہ حقائق ایسے ہیں جو پریزنٹ کیے گئے وہ ٹھیک نہیں ہے، ثبوت موجود نہیں ہے، تو لہٰذا آپ نے ایک فیصلہ مریم نواز کے حق میں جو ہے وہ سنا دیا. اچھا، اب اس میں نا ایک جملہ مریم نے اور بھی کہا ہے، اور یہ جو دہشت گردی والی بات ہے نا، میں اس کے اوپر کچھ میں نے فیکٹس بھی اکٹھے کیے، وہ بھی میں آپ کے سامنے رکھوں گا. مگر مریم یہ کہتی ہیں کہ عدالتیں ڈان کو بلا رہی ہیں. تو وہ جو ڈان لندن میں بیٹھا ہوا ہے، جو سب سے بڑا ڈان ہے، اور جس نے ثابت کیا کہ عدالتیں، قانون اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا. ایسا لگتا ہے کہ کوئی انڈین فلم چل رہی ہے. کسی بڑے لیڈر کو جب آپ گرفتار کرتے ہیں تو وہ جیل میں جا کر بھی لیڈر ہوتا ہے. جب اس کا دل چاہتا ہے گاڑی میں بیٹھتا ہے، رات کی تاریکی میں باہر سیر کرتا ہے اور واپس جیل کے اندر آ جاتا ہے. تو نواز شریف صاحب کی بھی کہانی یہی ہے. تو ڈان جیسا بیہیو کون کر رہا ہے؟ یہ قوم جو ہے نا مریم بی بی بہت کلوزلی دیکھ رہی ہے. اب یہ وہ وقت نہیں رہا کہ لوگ جو ہے نواز شریف ایک تقریر کرے گا اور قوم جو ہے وہ ہاں میں ہاں میں لائے گی. اب وقت بدل گیا ہے. لوگ خود سے ریسرچ کرتے ہیں، خود سے وہ سوچتے ہیں. ان کی سوچ کو آپ جو ہے وہ قید نہیں کر سکتے جو ماضی میں ہوتا رہا. اب نواز شریف جو ہے اگر وہ چاہتا ہے کہ اس کی یہ سیاست اسی طرح چلتی رہے تو اسے پاکستان میں عدالتوں کے سامنے سرنڈر کرنا پڑے گا، اپنا کیس چلائیں اور اپنے آپ کو ریلیف دلوا لیں. ہماری یا پاکستان کی عوام کی جو ہے وہ کسی سے کوئی لڑائی نہیں ہے. لیکن عدالتیں، جب آپ کہتی ہیں نا کہ آئین اور عدالتوں کے سامنے یہ ڈان بنا ہوا ہے، تو الفاظ کا چناؤ سوچ سمجھ کر کریں، کیونکہ ڈان اصل میں کون ہے وہ قوم بخوبی جانتی ہے. اچھا، میں آپ کے سامنے کچھ اور چیزیں بھی رکھ دیتا ہوں، اور یہ اس لیے امپورٹنٹ تھی. اور پاکستان پیپلز پارٹی کیوں خاموش ہے؟ یہ ایک بہت بڑا سوال ہے، ملین ڈالر کویسچن ہے. کچھ عرصہ پہلے، زیادہ دور کی بات نہیں ہے، باقاعدہ بلاول نے یہ بھی کہا کہ اسامہ بن لادن سے پیسے کون لیتا رہا ہے. آج آپ پاکستان تحریک انصاف کے اوپر تو یہ الزام لگا رہی ہیں کہ یہ ایک کالعدم تنظیم ہے. یعنی اقبال خان اگر اس جماعت کے پروٹیسٹ میں چلا جائے گا تو آپ اسے کہیں گے کہ جناب کالعدم تنظیم ہے اور دہشت گرد وہاں پر موجود تھے اور ہم دیکھو تمہارے ساتھ کیا کرتے ہیں. تو کیا آپ نے کبھی ماضی کے ان تمام جو بیانات دیے گئے، کیا کبھی آپ نے ان کا محاصرہ کیا؟ ان لوگوں کا جنہوں نے آپ کے والد محترم اور نون لیگ کے حوالے سے جو باتیں کہی کہ یہ اسامہ بن لادن سے فنڈنگ لیتے رہے ہیں. یہ زیادہ دور کی بات نہیں ہے. خالد خواجہ صاحب نے کتاب بھی لکھی ہے، اور خالد خواجہ صاحب کی طرف سے یہ فارمر انٹیلیجنس آفیسر ہیں جنہوں نے یہ تمام باتیں کہی. اگر وہ جھوٹے تھے اور وہ کتابیں اور وہ تمام میٹیریل جو برطانیہ کے اخبارات، جو انٹرنیشنل آپ کے جتنے بھی یہاں پہ چینلز ہیں، انہوں نے اس کو رپورٹ کیا، آپ ان تمام چینلز کو اٹھاتے لے جاتے کسی بھی عدالت کے اندر، چونکہ آپ کے لوگوں کو تو بہت شوق ہے یہاں پہ ڈیفیمیشن کھیلنا، تو اٹھاتے. انڈیا کے تمام چینلز نے اسے رپورٹ کیا اور جا کر بتاتے کہ جناب یہ جھوٹ بول رہا ہے، ہم نے اسامہ بن لادن سے کبھی پیسے نہیں لیے، اور یہ جو فارمر انٹیلیجنس آفیسر ہے یہ بھی جھوٹ بول رہا ہے. اچھا، اس فارمر انٹیلیجنس آفیسر نے کیا کہا؟ وہ یہ کہتا ہے کہ حالات بہت زیادہ خراب ہو گئے، اور مشورہ یہ دیا گیا نواز شریف صاحب کو کہ آپ نے اگر بے نظیر کی حکومت کو خراب اتارنا ہے، توڑنا ہے، گرانا ہے، تو آپ اسامہ بن لادن کے ساتھ جو ہے نا ہاتھ ملا لیں. اور اسامہ بن لادن واز اے فائنینشیل سپورٹر، ایک لائف لائن تھی فائنینشیل جو اسامہ بن لادن سے جڑی ہوئی تھی نواز شریف صاحب کی. یہ الزام ان پر لگایا گیا، آپ نے کوئی جواب نہیں دیا، خاموشی اختیار کی. اور پھر یہ فارمر جو انٹیلیجنس آفیسر ہیں خالد خواجہ صاحب، یہ بھی کہتے ہیں کہ پیسہ جو تھا وہ سعودی عرب سے آ رہا تھا، وہ یو ای سے آ رہا تھا، وہ دیگر ممالک سے آ رہا تھا. اگر یا تو پیسہ اسامہ بن لادن دیتے، یا پھر اگر وہ نہیں دے رہے تھے تو پھر یہ لوگ دے رہے تھے، کیونکہ اسامہ بن لادن کے حوالے سے بہت ساری کاروائیاں
जब जनरल ज़िया का प्लेन क्रैश हुआ तो इनके लोगों को पकड़ना शुरू कर दिया गया। तो उसामा बिन लादेन को कंसर्न था, बेनज़ीर का एक स्टांस था, और बेनज़ीर चाहती थी कि जो हुकूमत है वो अपना किरदार अदा करे। और जब पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसीज़ ने लोगों को पकड़ना शुरू किया तो फिर ये आइडिया फ्लोट किया गया कि जनाब आपको एक नई हुकूमत को बनाना चाहिए, सपोर्ट करना चाहिए। और वो हुकूमत किसकी थी? वो नवाज शरीफ साहब की थी। इसमें व्यूअर्स रिकॉर्ड के ऊपर एक और इंटरव्यू भी मौजूद है जो अल जज़ीरा को दिया गया, और ये अली मोहर थे जो ट्रांसलेटर थे, और ये फॉर्मर जो इंटेलिजेंस ऑफिसर हैं इनके दरमियान और बाकी लोगों के दरमियान ट्रांसलेशन का काम करते थे। और ये बताते हैं कि खालिद ख्वाजा साहब से मुलाकातें भी होती रही और वो आए भी, और ये आइडिया जो है उस वक्त फ्लोट किया गया। अच्छा, सबसे इंटरेस्टिंग बात इसके अंदर ये भी है कि ये जो न्यू गवर्नमेंट की जो तलाश थी ना कि नई गवर्नमेंट आएगी, ये बात इन दो हजरात ने तो की। हामिद मीर साहब का भी एक रिकॉर्ड के ऊपर बयान जो है वो मौजूद है। ये जो रिकॉर्ड पर बयान मौजूद है वो इसलिए भी इम्पोर्टेंट था क्योंकि हामिद मीर की जो वजह शोहरत है वो उसामा बिन लादेन का इंटरव्यू था, अगर आपको मालूम हो, और वो उनके करीब भी थे, जाते थे, मुलाकातें हुई, तो वहाँ पर भी उनको बताया गया कि जनाब हमने तो इनकी मदद की। आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को सांप सूंघ गया, और सांप ऐसा सूंघा, बताएं कौम को, झूठ क्यों बोलते हैं आप? आज आपकी हुकूमत, एक अलायंस तो बन गया। मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और बिलावल जरदारी ने भी अपनी माँ के साथ जो है ना ये ज़्यादती की, और ये जो हिस्टोरिकल डिसऑनेस्टी है तारीख आपको माफ़ नहीं करेगी। जब वक्त आएगा ना तो कोई ना कोई आपको ये हॉन्ट करेगी, क्योंकि ये वक्त आ गया ना। आहिस्ता आहिस्ता मज़ीद चीज़ें में आप एक जमात को कलदम करार दे रहे हैं, पहले आप अपने गिरबान में झांकें। जो खालिद ख्वाजा साहब हैं इनको पकड़ें, और इसके अलावा उन तमाम लोगों को पकड़ें, उन तमाम टेलीविज़न चैनल्स को पकड़ें जो भारत के थे। बरतानिया में चीज़ें रिपोर्ट हुई, टेलीविज़न चैनल्स पर चली, आपने ऐसा कुछ नहीं किया। इसका मतलब ये हुआ कि ये सच था, जो आप पे इल्ज़ाम था वो सच था, ये झूठ नहीं था, और आपकी जमात जो है वो उसामा बिन लादेन से पैसे जो है वो लेती रही है।